بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں فضل دانش۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں بمریت شخاندے کے موسم کے بارے میں آپ کو اپڈیٹس دوں گا۔ آج شخاندے بمریت میں صبح سے مسلسل تیز بارش ہوئی، کوئی وقفہ نہیں ہوا۔ تو مسلسل بارش ہونے کی وجہ سے آج جو کام تھے لوگ وہ نہیں کر سکے، اپنے گھروں میں بند رہے۔ مسلسل تیز بارش ہو رہی تھی۔ ابھی میں گھر میں تھا، ابھی باہر نکلا ہوں، ابھی بھی یہاں کوئی وقفہ نہیں ہے۔ ہلکی ہلکی بارش یہاں ہو رہی ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ منظر، ابھی بھی یہاں بارش ہو رہی ہے اور نظارہ بہت بہترین ہے۔ صبح سے کافی تیز بارش شخاندے میں ہوئی، اور جس کی وجہ سے لوگ جو ہے آج اپنے گھروں میں بند رہیں۔ یہاں میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، یہاں کام کا سیزن ہے، لوگ مصروف تھے کاموں میں، مگر آج پھر مسلسل تیز بارش ہونے کی وجہ سے لوگ کام نہیں کر سکے۔ تو آج یہی اپڈیٹس یہاں تھا موسم کے اوپر۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی یہاں ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے۔ مسلسل صبح سے یہاں تیز بارش ہو رہی تھی، ابھی بھی یہاں ہلکی بارش ہو رہی ہے، یہ دیکھیں۔ تو تقریباً جب ہم سردی کی بات کریں تو کافی ہوا یہاں ٹھنڈی ہے، درجۂ حرارت کافی کم ہو گئی آج ایک حساب سے۔ تقریباً یہاں بھی پھر لوگ اپنے گھروں میں آگ جلا کے گھر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، تو کافی سردی محسوس ہو رہی ہے۔ یہ تھا آج کی ویڈیو۔ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر رہوں گا۔ آپ آج کے موسم کے اوپر اپنے خیالات، اپنے خوبصورت الفاظ کمنٹ میں ضرور دیجیے۔